Hello dear friends, Assalamu alaikum. Previously we were discussing the sets, so let's keep our discussion continue. We discussed the definition of a set, uh, which is here it's a well-defined collection of objects. By well-defined collection we mean a collection of objects of a particular kind. पहली लेक्चर में मैंने वजाहत के साथ बोला था कि ये वेल डिफाइंड कलेक्शन किस कलेक्शन को बोलते हैं. अगर आप में से किसी ने पहली लेक्चर नहीं देखी हो तो आप मेरे चैनल पर वो लेक्चर फाइंड आउट कर सकते हो. तो आज भी हम थोड़ी नज़र डालना चाहेंगे इस वेल डिफाइंड कलेक्शन और या सेट पर कि सेट को हम किस कलेक्शन को हम आसानी से बोल सकते हैं वो सेट है. Okay, let me take a collection. Let us define this collection. Let me take a collection A. Let us define this collection by this collection consists of all equilateral triangles. Equilateral triangles. Okay, so I have take a collection and I have defined this collection consists of all equilateral triangles. हमने यहाँ पर एक कलेक्शन ली. किन चीज़ों की हमने कलेक्शन ली? कलेक्शन ऑफ ऑल इक्विलेटरल ट्रायंगल्स. तो क्या ये कलेक्शन सेट है या नहीं? देखो, सबसे पहली बात, इस कलेक्शन में खाली इक्विलेटरल ट्रायंगल्स है. इसमें आइसोसेलेस ट्रायंगल्स नहीं है, इसमें राइट एंगल ट्रायंगल्स नहीं है, इसमें स्केलिन ट्रायंगल्स नहीं है. बस इसमें सिर्फ इक्विलेटरल ट्रायंगल्स है. मैंने कलेक्शन ली, इसको डिफ़ाइन किया कि इस कलेक्शन में सिर्फ इक्विलेटरल ट्रायंगल्स है और कोई किस्म की ट्रायंगल इस कलेक्शन में नहीं है. तो इस कलेक्शन में जो एलिमेंट्स हैं उनकी एक ख़ास प्रॉपर्टी है. हर एक एलिमेंट की एक ख़ास प्रॉपर्टी है कि वो एलिमेंट इक्विलेटरल ट्रायंगल है. वो एलिमेंट आइसोसेलेस ट्रायंगल नहीं हो सकता, वो एलिमेंट राइट एंगल ट्रायंगल नहीं हो सकता. बस वो अगर कोई भी एलिमेंट आप इस कलेक्शन से लोगे वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है. मतलब कि हर एक एलिमेंट की प्रॉपर्टी यहाँ पर है वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है. यही प्रॉपर्टी मतलब अगर हमारी कलेक्शन में कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जिसकी मदद से हम इस कलेक्शन के सारे एलिमेंट्स को स्पेसिफाई कर सकते हैं, तब हमारी जो कलेक्शन होगी वो डेफिनेटली सेट बनाएगी. सो दिस कलेक्शन forms a set. This collection forms a set. So it's a set. It is a set. अब आप जान गए हो कि ये कलेक्शन कैसे सेट है. मैंने आपको बोला इस कलेक्शन में खाली इक्विलेटरल ट्रायंगल्स है, तो हर एक एलिमेंट की जो प्रॉपर्टी है वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है. सो हम इस सेट को स्पेसिफाई कर पा रहे हैं इसकी एक ख़ास प्रॉपर्टी की वजह से. वो प्रॉपर्टी यहाँ पर इक्विलेटरल ट्रायंगल्स है. So it's a set. So what I mean to say is if our collection of objects or elements has some property by the help of which or by which we can specify each and every element of the collection, then that collection is a set. This collection is a set. So चलते हैं हमारे अगली चीज़ की जानिब. That is set notation.
set notation. सेट्स को हम ऑलवेज डिनोट करते हैं कैपिटल लेटर्स से, और सेट्स के एलिमेंट्स को हम ऑलवेज डिनोट करते हैं स्मॉल लेटर्स से। सेट को कैपिटल लेटर से, और एलिमेंट्स को जो कि सेट में जो एलिमेंट्स होते हैं उनको हम स्मॉल लेटर से यूजुअली और ऑलवेज डिनोट करते हैं लेटर्स। और अगर हमारे पास कोई कलेक्शन है, वेल डिफाइंड कलेक्शन है, उसको अगर हमें रिप्रेजेंट करना है कि ये सेट है, तब हम कौन सी नोटेशन का यूज़ करेंगे, और हम मतलब एक सेट को हम रिप्रेजेंट कैसे करेंगे। सो वी मेक यूज़ ऑफ दीज ब्रेसेस। ओके, these are called braces. For example, if I have a collection of even natural numbers, یہ میری کلیکشن ہے، اب اس کو مجھے سیٹ نوٹیشن میں لانا ہے، یعنی کہ مجھے سیٹ ریپرزینٹ کرنا ہے اس کا۔ سیٹ ریپرزنٹیشن آف دس سیٹ، ریپرزنٹیشن آف، سب سے پہلے میں ایوالویٹ کروں گا کہ اس میں کون کون سا ایلیمنٹ ہے۔ ایون نیچرل نمبرز کی بات ہو رہی ہے، اور میں لیس دین 10 لکھوں گا، لیس دین 10۔ سب سے پہلا آئے گا ایون نیچرل نمبر کی بات ہو رہی ہے، 2 آئے گا، 4 آئے گا، 6 آئے گا، اس کے بعد 8 آئے گا، 10 نہیں آئے گا کیونکہ ہم کو 10 سے کم لینا ہے اور ایون لینا ہے۔ بات آئی سمجھ؟ ہاں، 2 4 6 8، بس یہی 4 آئیں گے کیونکہ ہم نے ڈیفائن کیا ہے کلیکشن کو ایون نیچرل نمبرز لیس دین 10۔ سو 2 4 6 8 آر دی ریکوائرڈ ایلیمنٹس آف دا سیٹ۔ اب اس سیٹ کو ہم کیسے ڈینوٹ کریں گے؟ سپوز میں اس کو ایکس مانوں گا، اس سیٹ کو ایکس از اکول ٹو دا سیٹ آف ایون نیچرل نمبر، سیٹ آف ایون نیچرل نمبرز لیس دین 10۔ سو اس سیٹ کو میں کرلی بریسز میں لوں گا اور ان ایلیمنٹس کو ان کرلی بریسز میں لکھوں گا، 2 4 6 8، اور انکلوز کروں گا کرلی بریسز سے ان ایلیمنٹس کو۔ تو یہ سیٹ ہوا۔ آپ دور سے دیکھ سکتے ہو، سمجھ سکتے ہو کہ یہ سیٹ ایون نیچرل نمبرز کا ہے اور لیس دین 10 ہے، مطلب جو بھی ایون نمبرز ہمارے پاس لیس دین 10 ہے ان کا ہی یہ سیٹ ہے۔ اور ایک بات جو ہمارے ایلیمنٹس ہوتے ہیں سیٹ کے، ان کو ہم کاما سے سپریٹ کرتے ہیں۔ یہ بہت ضروری چیز ہے۔ مطلب ایک تو ہم سیٹ کو انکلوز کرتے ہیں ان بریسز سے، اور دوسری چیز جو بھی ایلیمنٹ ہے ان کو ہم سپریٹ کریں گے کاماز سے۔ اور ایک امپورٹنٹ بات ہے جس کو آپ یاد رکھیے گا کہ جو یہاں پر آرڈر میں نے دیا ہے، میں نے حالانکہ یہاں پر انکریزنگ آرڈر میں اس سیٹ کو رکھا، پہلے 2، اس کے بعد اس سے بڑا والا نیچرل ایون نمبر وہ 4 آئے گا، اس سے بڑا 6، اس سے بڑا 8، اور اس سے بڑا 10 ہے، لیکن وہ ہمارے کلیکشن میں نہیں آئے گا کیونکہ ہماری کلیکشن لیس دین ایون نیچرل نمبرز لیس دین 10 ہے۔ تو میں کیا بولنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جو یہاں پر آرڈر آف ایلیمنٹس ہے وہ امیٹیریل ہے، امیٹیریل مطلب آپ کسی بھی آرڈر میں رکھ سکتے ہو، چاہے آپ پہلے 4 لکھو یا 6 لکھو یا پھر 2 لکھو پھر 8 لکھو، کسی بھی صورت میں آپ لکھ سکتے ہو، کسی بھی
قسم میں آپ اس سیٹ کو ریپرزینٹ کر سکتے ہو. نو میٹر وٹ ول بی دا آرڈر آف ایلیمنٹس. آپ 8 سے شروع کر سکتے ہو 2 سے، لیکن وہی ایلیمنٹس آپ کو رکھنے ہوں گے جو کہ ہماری کلیکشن کو سیٹسفائی کرے گا، ہماری کلیکشن کے نیچر کو، ہماری کلیکشن کی پراپرٹی کو سیٹسفائی کرے گا. جیسے کہ میں نے یہاں پر 1 2 3 3 طریقے سے اس سیٹ کو لکھا ہے، اور میں نے اس کو کرلی بریسز میں لکھا، کیونکہ کرلی بریسز میں ڈالنے سے اور ایلیمنٹس کو آرڈر میں رکھنے سے، یا مطلب کاما سے سپریٹ کرنے سے یہ سیٹ بن جاتا ہے. اور ہم ہر کسی سیٹ کو اگر ہم اس کے ایلیمنٹس کو لسٹ کر سکتے ہیں تو اس صورت میں لکھ سکتے ہیں. اور ایک بار پھر سے بولنا چاہوں گا کہ جو آرڈر ہمارا ہے وہ امیٹیریل ہے. امیٹیریل مطلب آپ کسی بھی آرڈر میں لکھ سکتے ہو، ویدر آپ چاہو کہ آپ انکریزنگ آرڈر میں لکھو ایلیمنٹس کو، یا ڈیکریزنگ آرڈر میں لکھو، یا کسی بھی رینڈم آرڈر میں آپ لکھ سکتے ہو. اس کے بعد جو ہمیں سیٹس میں آتا ہے وہ ہے